السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله وحده. ثم الحمد لله وحده. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن معاشر الأنبياء لا نورث دينارا ولا درهما، وإنما نورث العلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما مثلي ومثل ما وعده الله بالعلم والهدى كمثل غيث الكثير. عزیز طلباء کرام، این سعادت بزور بازو نیست، این سعادت بزور بازو نیست، دان بخشد خدای بخشید. قدم اٹھتے نہیں، قدم اٹھتے نہیں، اٹھائے جاتے ہیں. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. حضور سے فرمایا تھا، مدرسے میں آنا، پڑھنے کی نیت سے آنا، اور ماں باپ کا بھی، اساتذہ کا بھی، انتظامیہ کا بھی، سب سے پہلے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ نے بہت بڑا احسان کیا، بہت بڑا احسان کیا. کاہے سے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر، اور بھیجا بھی خالی ہاتھ نہیں. یتلو علیہم آیاتہ، دعوت، سیکھنا سکھانا، علم و عمل، اور یعنی تعلیم و تعلم اور تزکیہ نفس، یہ تین بڑی بڑی نعمتیں دے کر بھیجا. اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہماری ساری نبیوں کی اور پیغمبروں کی جماعت پیچھے والوں کو پیسے کا وارث نہیں بناتا، جو اللہ یہاں سے لے کر آتے رہتے. وہ علم اس کا ہم وارث بناتے ہیں. پھر آپ نے اپنی تشبیہ دی، اپنی مثال بیان کی کہ میری مثال اور میرے ساتھ جو علم اور ہدایت آئی اس کی مثال بارش کے پانی کی طرح. بارش کا پانی پہاڑوں پر بھی گرتا ہے، سمندروں میں بھی گرتا ہے، زمینوں میں بھی گرتا ہے. زمینوں کی اپنی استعداد ہوتی ہے، کہیں تو زعفران اگتا ہے، کہیں یہ غلے اور سبزیاں اور ترکاریاں، اور سمندر میں موتی. کوئی پانی پانی سب جگہ ایسے ہی ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الناس معادن کا معادن الذهب والفضة الى اخر الحدیث. لوگ ایسے ہیں جیسے سونے چاندی کی کانے. کتنا سونا چاندی چھپا ہوا ہے، کتنا باہر آ گیا
اور روز نئی نئی تحقیقات ہو رہی, فلاں جگہ سنا ہے, فلاں جگہ پیٹرول ہے, فلاں جگہ ایسی استعداد ہیں لوگ. لیکن کوئلہ نکالنے کی محنت الگ ہے, سونا نکالنے کی محنت الگ ہے, یعنی پیٹرول نکالنے کے کوئی اور اس کی ترتیب الگ ہے. ایسے ہی علم نبوت کو زندگی میں جگہ دینا, اس طرح کے سانچے میں جھل جائے. اس لیے یوں کہتے ہیں جیسے فیکٹریوں میں سامان بنتا ہے نا, کارخانہ میں سامان بنتا ہے, تو پہلے اس کا ایک پورا مادہ تیار کر کے پھر اس کو اس کے قالب میں, اس کے سانچے میں ڈالتے ہیں. اتنی گرمی, اتنی ٹھنڈا, کتنا اتنا پانی, اتنا یہ, اور ایک مدت کے بعد باہر نکالتے ہیں تو بہترین قسم کا سامان تیار ہو گیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری بشریت کے لیے نمونہ ہے. جان ہم نے دی ہے, مال ہم نے دیا ہے, صلاحیتیں اور استعدادیں ہم نے رکھی ہے, ان کو اس سانچے میں ڈھالنا اور اس اپنے صحیح مصرف میں استعمال کرنا, کہ جس کے نتیجے میں جیسے فیکٹری سے سامان تیار ہو کے آتا ہے, ایسے ان دینی داروں سے نبوت کے سانچے میں ڈھل کر زندگی باہر آئے. جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین 600 سال تک جہالت اور شرک, اس کے علاوہ کچھ نہیں, اتر کر حرا سے سوئے قوم آئے, اتر کر حرا سے سوئے قوم آئے, ایک نسخہ کیمیا ساتھ لائے. اب جو آپ نے نسخہ کیمیا ساتھ لائے, اب جو آپ نے ان پر دعوت دی, سب سے پہلے جو دعوت دی ہے وہ ایمان کی دعوت, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. تمام انبیاء اور تمام رسول علیہ السلام اپنے ساتھ توحید کی دعوت اور علم الہی دو چیزیں لے کر آئے, تورات, زبور, انجیل, صحیفے اور آخر میں قرآن کریم. دعوت, ایمان کی دعوت اور علم, یہ دونوں کا ساتھ جوڑ. بغیر علم کے تو کہیں جا ہی نہیں سکتے, بس اسٹینڈ جانا ہے, راستہ نہیں معلوم ہے تو کیسے جاؤ گے, ریلوے اسٹیشن جانا ہے, مدرسے سے باہر نکلنا ہے, راستہ نہیں معلوم. تو علم اتنا ضروری ہے, اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترکتو فیکم امرین ان تمسکتم بہما لن تضلوا ابدا, کتاب اللہ و سنت رسول اللہ او کما قال علیہ السلام. جب کوئی آدمی مرتا ہے تو مرنے والا پیچھے میراث چھوڑتا ہے نا, اتنی دکان ہے, اتنے گھر, اتنے پیسے, اتنی زمینیں, اتنی اور اتنا, پھر وہ تقسیم ہوتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اور کوئی باپ مرے اور بچوں کے لیے نہ رہنے کا مکان ہو, نہ کھانے کا کوئی روزگار ہو, نہ معاش ہو, تو بھیک مانگتے ہیں سڑکوں پر. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, تمہیں بھیک منگا بنا کے نہیں جا رہا ہوں, کسی کی گود میں بٹھا کے نہیں جا رہا ہوں, کسی کا مرہون منت بنا کے نہیں جا رہا ہوں کہ جیو جیسے وہ کہیں اور مرو وہاں جو ہے وہ کہیں اور بولو وہ جو بلواوے. خبردار, تمہارے ایک ہاتھ میں قرآن دے کے جا رہا ہے اور یہ پورا قرآن الف لام میم سے لے کے والناس کی سن تک جتنے احکامات ہیں, یہ کرو یہ مت کرو, یہ کرو یہ مت کرو, یہ جسم ہم نے دیا ہے, آنکھوں سے یہ دیکھو یہ مت دیکھو, زبان سے یہ بولو یہ مت بولو, دماغ سے یہ سوچو یہ مت سوچو, پورا قرآن دیا ہے. وہ قرآن زندگی میں آ جائے. ابھی تو قرآن صحیفے میں ہے, اس میں صفحات میں ہے,
وہ آنکھوں کا قرآن آنکھوں میں آ جائے، زبان کا قرآن زبان میں آ جائے، پیسہ ہے تو پیسے کا قرآن پیسوں میں آ جائے، کما رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پہن رہے ہیں، ہر چیز کا قرآن اس میں آ جائے، اس کی محنت دوسرے ہاتھ میں دے کے جا رہا ہوں۔ اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، اول سنت سنها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هي الدعوة الى اللہ، حضور کی سب سے پہلی سنت، مہا سنت، تمام سنتوں کی ماں، وہ ایمان کی دعوت، ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ، کہ دعوت کے راستے سے، یہ دعوت کس بات کی؟ کہ ایمان کی، کہ ایمان آئے گا تو کیا ہوگا، کہ ایمان آئے گا تو دل کی آنکھیں کھلے گی، ومن یؤمن باللہ یہد قلبہ واللہ بکل شیء علیم، جیسے چہرے کے آنکھوں سے راستہ دکھتا ہے، کیچڑ ہے، اونچا ہے، نیچا ہے، کانٹے، لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور، آنکھوں کا اندھاپن اندھاپن نہیں ہے، سینوں میں چھپے ہوئے دل جب اندھے ہو جاتے ہیں تو اندھے آدمی کی کیا حالت ہوتی ہے، کبھی گھڑے میں گرتا ہے، کبھی کیچڑ میں، کبھی کانٹوں میں، کبھی سائیکل سے ٹکراتا ہے، کبھی گاڑی سے ٹکراتا ہے، کبھی کسی آدمی سے ٹکراتا ہے، جب آنکھیں دیے اور دل کی آنکھوں سے یہ راستے دکھتے ہیں، نفع نقصان، میرے کس بول میں، میری کس نظر میں، میری کس حرکت میں، میرے کس طرح کے کھانے میں، میرے کس طرح کے پینے میں نفع ہے اور نقصان ہے، کس چیز سے میری آخرت بنے گی، کس سے اللہ راضی ہوں گے اور کس سے ناراض ہوں گے، یہ دل کی آنکھوں سے دکھتا ہے، وہ آتا ہے ایمان، اور ایمان بنتا ہے ایمان کی دعوت سے۔ اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین جو نمونہ ہے قیامت تک کے لیے، ہم مصابیح الہدا، روشنی کے چراغ ہیں، روشنی میں ہر ایک کو راستہ دکھتا ہے، کہ ان کی زندگی، ان کا ایمان، ان کا تقویٰ، ان کا توکل، ان کا صبر، ان کا شکر ہے نعمت، یہ سب کہ وہ نمونہ ہے، اس نمونے کو ایک دن میں نہیں پہنچے، بہت مجاہدے، بہت قربانیاں، صحابہ کی سیرت ہے نا، حکایت صحابہ، ہمارے فضائل اعمال، فضائل صفحات میں واقعات ہے، فضائل قرآن ہے، فضائل نماز ہے، فضائل تبلیغ ہے، فضائل ذکر ہے، ایسے ہی یہ حکایت صحابہ، وہ ان کی جو زندگی ہے وہ علم ہے ہمارے لیے، انہوں نے تو وہ عمل کیا، وہ محنت کی، وہ بھوک برداشت کی، وہ پیاس برداشت کی، اور کیسی ٹھوکریں کھائی، اور کتنے زخم آئے، اور کتنے شہید ہوئے اس ایمان کے راستے، پورے 13 سال تک مکہ مکرمہ کی زندگی میں، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان کی نسل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی برکت سے مکے والوں کو کھانا ملا تھا، ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يعملون، حضرت ابراہیم السلام نے دعا کی تھی، اس پر مکہ آباد ہوا تھا، پھر جنگل بیابان تھا، لیکن چار طرف سے روزی آ رہی، لیکن انہوں نے ناشکری کی، جن کی برکت سے ملا تھا انہیں کو نظر بند کیا، شب ابی طالب میں 2.5 سال تک کھانا پانی راشن پانی سب بند،
نعمت کی ناقدری. اسی لیے یہ جو مدرسے میں آنا, دسترخوان پر بیٹھنا, یہ حضور کا دسترخوان اور آپ مہمانان رسول کہلاتے ہیں. اور مہمان جو فرمائش کرتا ہے میزبان سے, بھائی میں تو بغیر شکر کی پیتا ہوں, میں بغیر مرچ کا کھاتا ہوں, تو میزبان کھاتا ہے جب کہ یہ حضور کا دسترخوان ہے. بنا بیتن وجعل فیہ مأدبتن والداعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پورا اسلام ایک مکان ہے, ایک تعمیر ہے, اس میں دسترخوان ہے. جیسے دسترخوانوں پر قسم قسم کے کھانے ہوتے ہیں, اس دسترخوان پر الف لام میم سے لے کے جس کی ابتدا تقوی سے ہے وہاں تک حلال حرام جائز ناجائز, اس عمل پر یہ ملے گا, اس عمل پر یہ فضائل اعمال میں ہے نا. جس نے عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھی, ساری رات عبادت کے بعد, جس نے اشراق کے چار رکعتیں پڑھی دن بھر کے سارے کام, جس نے یاسین شریف شروع دن میں پڑھ لی سارے کام, ہے نا, یہ سارے فضائل بتلائے. تو وہ تو علم ہے, وہ ہمارے اندر میں آ جائے. اسی لیے یہ زمانہ جو ہے مدرسے کا, یہ اپنے بنانے کا اور نبوت کے سانچے میں ڈھالنے کا زمانہ, اسی کا نام مدرسہ ہے. اخلعنا علیک انک بالوادی المقدس طوا وانا اخترتک فاستمع لما یوحى اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. موسیٰ ہم نے تم کو چھانٹا ہے, ہم نے تم کو پسند کیا ہے. وہ فرعون کا ماحول سارا کفر ہی کفر کا ماحول تھا. ہم تم کو لائے ہیں یہاں, کہاں لائے؟ وادی مقدس میں. یہ وادی مقدس ہے, مدرسہ کیا ہے؟ وادی مقدس. لیکن یہاں رہنے کے لیے کہ پہلے جوتے اتار دو. جوتے آدمی جب اتارتا ہے تو بالکل فارغ, کہ پہلے ساری فکریں دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سب سے کان بند کر لو, آنکھیں بند کر لو, اور کانوں میں مؤذن کی طرح انگلی دے دو. مؤذن جب اذان کہتا ہے تو انگلی دیتا ہے. اب دنیا پتہ نہیں کیا کیا بول رہی ہے, تو مؤذن کہتا ہے میری سنو, اللہ اکبر. کہ مدرسے میں آنے والوں, دنیا میں کہاں کیا ہو رہا ہے, سونا چاندی روپیہ پیسہ حکومت دولت یہ وہ سب, اللہ اکبر. اسی لیے اللہ پاک نے کہا کہ ہم نے تم کو پسند کیا ہے. یہ آپ جتنے ہیں, آپ کے ماموں کے, پھوپھی کے, چچا کے, خالہ کے, بہت سارے لڑکے ہوں گے, خود آپ کے بھائی آپ کے گھر میں, ان سب کے بیچ میں سے اللہ نے آپ کو پسند کیا اس دسترخوان کے لیے, اس مہمانی کے لیے. اور مہمانی میں بھی براہ راست حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلاوا دے رہے ہیں, والداعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن مکے والوں نے ناقدری کی تو محروم ہو گئے, مدینے والوں نے قدر کی تو قیامت تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں, جب سور پھونکا جائے گا, حشر قائم ہوگا, سب سے پہلے حضور اپنی قبر سے مدینے سے اٹھے. اس لیے نعمت کی قدر پر اللہ دیتے ہیں اور ناقدری پر. یہ اتنی بڑی نعمت ہے, یہ علم اتنی بڑی نعمت ہے, اتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر اس سے بڑی کوئی نعمت ہوتی تو اللہ پاک نبیوں کو وہ دیتے, لیکن تمام نبی اور تمام پیغمبروں کو اللہ پاک نے نبوت کے ساتھ علم دیا. پھر یہ نعمت بھی ہے اور نعمت کے ساتھ امانت بھی ہے. امانت میں خیانت کرنا کتنا بڑا گناہ ہے. اس علم کے ساتھ خیانت کیا ہے؟ اس پر عمل نہ کرنا, اس کے ساتھ خیانت ہے. تقوی معلوم ہے, اللہ کا ڈر ہے,
صبر شکر ہے جی، دنیا سے بے رغبتی، بڑوں کا ادب کرنا، جیسے طلبا کے لیے کہتے ہیں کہ مدرسے کا بھی ادب، درسگاہ کا بھی ادب، کتابوں کا بھی ادب، اساتذہ کا بھی ادب، اپنے سے بڑی عمر والوں کا بھی ادب، ہر ایک کا ادب، الدین کلہ ادب، دین پورے کا پورا ادب، یہ ادب سے ابتدا ہوتی ہے. علمنی ربی ادبنی ربی، حضور فرماتے ہیں تو یہاں ادب بھی سیکھنا ہے، سنتیں بھی سیکھنی ہیں، اور اس میں سب سے پہلے جو درجات بیان کیے، ارکان اسلام، فرائض، واجبات، سنن موقدہ، غیر موقدہ، مستحبات، آداب، دعائیں، یہ سارا بیان کیا گیا ایک کے بعد ایک کے بعد. لیکن اس سب میں سب سے پہلے جو ہے وہ ایمان کی دعوت، یتلو علیہم آیاتہ، آپ نے دعوت دی. اسی لیے یہاں یہ ساری چیزیں ایک ساتھ چلے گی. اللہ کا ہر بندہ اللہ سے متعلق ہو جائے، اس کا تعلق اللہ سے بنے، اللہ کی عظمت، اللہ کی بڑائی، اللہ کے کمالات، اس کی حمد و ثنا. اسے کہنا یہ جو سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں کیسا اچھا جواب، جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ پاک کہتے ہیں حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد بیان کی، الرحمن الرحیم، میرے بندے نے میری ثنا کی، مالک یوم الدین، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. جب یہ تین کہتا ہے پھر کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ کہتے ہیں آدھی تیری آدھی میری، عبادت میری مدد تیری، اور یہ شروع کی تینوں میری، حمد میری، ثنا میری، بزرگی میری، بیچ کی آدھی تیری آدھی میری، اور اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں سیدھے راستے چلا، وہ سیدھا راستہ کہ وہ کس کا ہے، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، کہ وہ انعامات والا راستہ کس کا ہے، کہ وہ نبیوں والا راستہ ہے، وہ سیدھا راستہ ان کا، جن پر تیرا غضب اترا، یہود، اور جو راستے سے بھٹک گئے وہ نصارہ، اس سے ہمیں بچا دے. اللہ کہتے ہیں شروع کی تینوں میری، بیچ کی آدھی میری آدھی تیری، اخیر کی تینوں تیری. لیکن ہم جو سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں وہ کیسے پڑھتے ہیں، وہ ہمارے پاس چیپٹر کنٹرول ہوتا ہے نا، بٹن دبایا تو اڑتی ہے، جیسے گاڑیوں میں بھی وہ دعائیں ہوتی ہے نا، گاڑی چلا دی اب بسم اللہ اور سبحان اللہ سخر رہنا، یہ کون پڑھتا ہے، ڈرائیور پڑھتا ہے، مشین پڑھتی ہے تو مشین کا ثواب ملے گا، ہے نا، ہے تو آپ کو جو ٹیپ ریکارڈر سے ملے گا وہ ٹیپ ریکارڈر کو ملے گا، آپ کو نہیں ملے گا. آپ تو سمجھ، میں نے فون میں کیا کر لیا، کیا کہتے ہیں اس کو، فون میں میں نے ریکارڈ کر لیا تو ریکارڈ کا ثواب ملے گا، آپ کو کچھ نہیں ملے گا. آپ جب الف لام میم پیس دیں گے، لا قل الف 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 لام میم حرف الف حرف لام حرف، آپ کو تو جب ملے گا جب آپ اس پر عمل کرو گے، ورنہ تو ٹیپ ریکارڈر بجاتے رہو اور بجاتے بجاتے سنتے سنتے سو بھی جاؤ، اس کو ثواب ملتا، اس کو ملے گا ٹیپ ریکارڈر کو ثواب ملے گا، اس کو جنت کا درجہ ملے گا. ٹیپ ریکارڈر کون سی جنت میں جائے گا، سب سے اونچی ہے نا، ارے بولو نا، تو لوہا ہے مشین ہے، ہم نے اسی کو سمجھ لیا. اسی طرح یہ جتنا پڑھ رہے ہیں، یہ مشکات، یہ ہدایہ، یہ شرع وقایا، یہ کنز الدقایا، یہ قدوری، اور یہ سارے وہ تو کتاب میں ہے، ہمیں جب ملے گا جب ہم اس پر عمل کریں گے، عمل کے لیے ہے. جیسے
حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں آگے آ گیا. حضور نے پوچھا بلال تیرے پاس ایسے کیا مال ہے کہ جنت میں بھی آ گیا؟ اللہ کے رسول میرے پاس جب صبح کو اٹھتا ہوں آنکھ کھلتی ہے ہر ایک کی طرف سے دل صاف، کسی کا کسی سے حسد نہ کینہ نہ لڑائی کچھ نہیں. اور دوسرے کہ جب بھی وضو کرتا ہوں دو رکعت پڑھتا ہوں. یہ تو علم ہے، یہ ان کا عمل ہے، ہمارے لیے عمل بنا، یہ عمل ہمارے لیے علم بنا اس لیے کہ ہم اس پر عمل کریں. اب ہم عمل کریں گے تو ہم ان کے پیچھے تھے. من تشبہ بقوم حشر معہم، جو جس کا رنگ و روپ اپنے میں بھرتا ہے، جو صحابہ والا ایمان، صحابہ والا تقویٰ، صحابہ والا عمل، صحابہ والا علم، وہ ان کے ساتھ اٹھے گا. اور فضائل کی کتابوں میں ہے نا، کسی کا حشر فرعون، قارون، حمان، شداد کے ساتھ، کہ جو ان کے رنگ میں رنگے گا. کہ یہ مدرسہ نبوت کے رنگ میں رنگنے کا یہ فیکٹری ہے، یہ وادی مقدس ہے. ہر چیز سے یکسو ہو کر پڑھنا، عمل کرنا، جو پڑھے اس پر عمل کرنا، یہ اس کے لیے. اس کے لیے سب سے پہلی چیز ایمان کی دعوت. اور دعوت میں کہ ایک ہے ایمان بنانا، ایک ہے ایمان پکانا، ایک ہے ایمان بچانا، اور ایک ہے ایمان پھیلانا. چار چیزیں کہ ایمان بنے گا ایمان کی دعوت سے. اذا تکرر تقرر فی القلب، جب کسی چیز کو بار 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 دہرایا جاتا ہے تو دل میں اتر جاتا ہے. اور ایمان کی اصل جگہ دل ہی ہے. جب ایمان کو بار بار بولیں گے، اس کی دعوت دیں گے، اللہ ہی کرتے ہیں، اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اسی نے کیا، وہی کر رہا ہے، وہی کرے گا، نفع نقصان میں بنانا، بگاڑنا، بجلی کا بنانا، آسمان، زمین، چاند، سورج، جو کچھ، ایک اکیلے اللہ. کہ جتنا اس کو بولیں گے پہلے اس ایمان، لیکن پھر اس کو پکانا بھی ہے. جیسے کپڑے کا ایک رنگ کچا ہوتا ہے اور ایک رنگ جمعے کے دن، عید کے دن بہت شاندار سوٹ پہنا، بھڑکدار، ہر ایک کرتا، یار کپڑا کہاں سے ہے یار، یہ شیروانی، ارے یہ کرتا، ہر ایک کرتا. جمعے کے بعد سے دو دن کے بعد کپڑے بدلتے ہیں اور دھوئے تو پوری نالی رنگین جا رہی ہے، پوری نالی کا پانی رنگین. بھائی یہ کہاں سے؟ وہ جو کل تھے نا، وہ جنہوں نے سوٹ پہنا تھا، وہ کپڑے آج دھل رہے ہیں. ایک ہی جولائی میں صاف، شعبان رمضان کی چھٹیاں ہوئی، صاف. یہاں تو سب سوکھی معلوم ہوتے ہیں، جمال بھی بہت شاندار اوڑھتے ہیں، جیسے جبریل کی نواز سے. جب گھر گئے شعبان رمضان میں، تم کون ہو؟ وہ کیا کرتا ہے؟ تم تو پڑھتے تھے، مسجد میں بھی نظر نہیں آتے. مولوی صاحب سے پوچھتے ہیں پبلک مقامی لوگ، مولوی صاحب آپ نے یوں کہا تھا کہ جو آدمی جمعے کے دن سب سے پہلے مسجد میں آتا ہے اس کو ایک اونٹ نہر کرنے کا ثواب ملتا ہے. تین جمعوں سے تو میں آپ کو دیکھتا ہوں، دوسرے خطبہ جب آدھا ہو جاتا ہے تب آپ آتے ہیں، تو آپ کو تو انڈا بھی نہیں ملتا ہوگا، ہے نہیں؟ دنیا دیکھتی ہے، کرنا تو ہے اللہ ہی کو دکھانے کے لیے. کبھی اشراق کے وقت میں مولوی صاحب، کیونکہ شعبان رمضان میں تو چھٹی ہے نا، تو چھٹی نماز کی بھی، چھٹی کتاب پڑھنے کی بھی، چھٹی قرآن کی بھی، چھٹی تسبیح کی بھی، چھٹی ماں باپ کی عادت، سب کی چھٹی.
ہم چھٹی میں ہیں. اشراق کے وقت مولوی صاحب نماز پڑھ رہے ہیں. دیکھا مولوی صاحب اشراق کا اہتمام کرتے ہیں. ابے تجھے نہیں معلوم فجر میں نہیں تھے, فجر کے قضا کر رہے ہیں. اسی لیے کہتے ہیں سب کو دھوکا دے سکتے ہیں. ماں باپ کو بھی دھوکا دیتے ہیں پڑھنے کے نام سے, مدرسے سے چلتے ہیں اور لاسٹ میں کیا کیا, اور اب تو سبق میں بیٹھ کر دھوکا دیتے ہیں ہیڈ فون. شکشر شکشر فور آؤٹ آؤٹ. اس کو تو وہی آ رہی ہے اس کو کہ نہیں وہی نہیں آ رہی. انگلینڈ میں جو میچ ہو رہا ہے وہ یہاں سبق استاد کو بھی دھوکا, ماں باپ کو بھی دھوکا, اپنے آپ کو بھی دھوکا. اسی لیے قرآن نے شروع ہی میں کہا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. ڈینگیاں بہت مارتے ہیں, ہم تو اللہ کو مانتے ہیں آخرت کو مانتے ہیں. اللہ کہتا ہے چھوٹے ہیں. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. اللہ کو دھوکا دے رہے ہیں, امت کو دھوکا دے رہے ہیں. ارے سب کو کیا, خود اپنے کو دھوکا رہے ہیں کہ ہم پڑھ رہے ہیں, ہم طالب علم ہیں, ہم طالب علم ہیں. کہاں ہے طالب علم؟ اسی لیے بہت چوکن نہ ہو کر رہنے کی ضرورت ہے. اور اگر آدمی پابندی کرتا ہے جس وقت میں جو کام کرنا ہو, مطالعے کے وقت میں مطالعہ, درسگاہ کے وقت میں درسگاہ میں سبق دھیان سے سننا, اس کے بعد تکرار کرنا, اور یہ جب پھر آدمی اس سانچے میں ڈھلتا ہے. یہ جتنے بڑے بڑے علماء ائمہ اربع, امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, امام مالک رحمہم اللہ, اور یہ جتنے محدثین صحاح سکہ والے بخاری سے لے کے یہ, انہوں نے ایک محنت کی جس سے وہ اس کے اندر ڈھل گئے اور وہ علم سارا ان کے اندر آیا. اور پھر یہ امانت ہے کسی ایک آدمی کی, اپنی ملک نہیں ہے, کہ پورے علم میں پوری امت برابر کی شریک ہے, حضور کی میراث ہے. جب امانت جس کی ہے اس تک امانت پہنچا دو. اسی لیے علم تو آیا مدینہ منورہ میں اور پہنچا بخارا اور تاشقند و سمرقند میں, اور ایسا پہنچا کہ بخارا کا نام ایک زمانے میں مدینہ صغرہ تھا, چھوٹا مدینہ منورہ. کہ جو زندگی مدینے والوں کی تھی, ایمان میں, اعمال میں, نمازوں کے اہتمام میں, اللہ کے خوف میں, ایک دوسرے کے ساتھ کے اچھے برتاوے میں, وہ سارا بخارا میں. اور بخاری والے پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, علم البخاری فی تراجم ہی تراجم. وہ تو ہاں کہیں تو عزیزو, اللہ نے بہت بڑی نعمت دی ہے, بہت. اس نعمت کی قدر, اس کو ظلم کس کو کہتے ہیں؟ ظلم کہتے ہیں وضع الشیء فی غیر محلہ. یہ چشمہ آنکھوں پر لگانے کے لیے, اس کو پیروں میں رکھ دو تو میں نے اس چشمے پر ظلم کیا. جوتا پیر میں پہننے کے لیے ہے, سر پہ رکھ لیا تو ظلم کیا. یعنی علم جتنا ہے وہ عمل کے لیے ہے, آنکھوں کا, کانوں کا, ہاتھوں پیروں کا, زبان کا, ہر چیز کا علم وہ عمل کے لیے. اگر وہ نہ کیا تو ظلم کیا ہے. اسی لیے نعمت کی جب قدر, یوں کہتے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین 600 سال کے شرک و کفر میں بیت اللہ میں بتوں کی پوجا کرتے ہیں, لیکن جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی, سمجھ میں آیا جس دنیا پہ تم مر رہے ہو تو مچھر کا پر بھی نہیں ہے, اور میں جو کلمہ کہتا ہوں لا الہ الا اللہ زمین سے لے کے آسمان تک کے, فضائل کی کتاب میں ہے نا, فضائل ذکر میں,
کہ عرش کے سامنے نور کا ستون ہے اس کو ہلا دیتا ہے, اس وقت تک نہیں تھمتا جب تک اللہ اس کی مغفرت نہ کر دے. اس کے بولوں میں اتنی طاقت, تو اس کی ایمان والی زندگی میں کیسی طاقت. اس لیے کہتے ہیں ایمان جو ہے جیسے وقت پر بھوک لگتی ہے, پیٹ کا تقاضا ہے بھوک کھانا ہے نا, بھوک کا تقاضا ہے کھانا, پیاس کا تقاضا ہے پانی پینا, مجھے بھی پلا دو, تقاضا ہوا نا. ایسے ایمان کا تقاضا اطاعت, جس اللہ کو مانا ہے اسی کی ماننا ہے اور اسی سے مانگنا ہے. اللہ کو ماننا, اللہ کی ماننا, اللہ سے مانگنا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ حرم شریف میں بیٹھے ہوئے تھے, تو اس وقت کا جو خلیفہ تھا وہ آیا, اس نے کہا حضرت کچھ جی چاہتا ہے آپ کی خدمت کروں, کچھ پیش کروں, کیا پیش کروں؟ تو کیا جواب دیا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس کے گھر میں غیر سے کہتے ہوئے شرم آتی. آپ کسی کے گھر مہمان جاؤ, وہ بیچارہ غریب آدمی ہے, چٹنی روٹی سبزی روٹی دال روٹی کچھ رکھتی, اب آپ اس کے گھر میں اس کے دسترخوان پر بیٹھ کر اس گھر کے لڑکے سے یوں کہو اے بیٹا جاؤ اور اس سے جا کے سالن لے آؤ, تو گھر والا خوش ہوگا. کیا سالن ہی کھانا تھا وہاں مرتا, یہاں کیوں آیا؟ میرے گھر میں بیٹھ کر مجھے ذلیل کر رہا ہے. اللہ کے گھر میں اللہ کے غیر سے کہنا اللہ کی شان میں گستاخی, اس لیے کہ وہ کہتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُ, ہر چیز کے بے پناہ خزانے ہمارے پاس. کیا چاہیے؟ صحت چاہیے, علم چاہیے, عمل چاہیے, اچھی پاکیزہ روزی چاہیے, اولاد صالح چاہیے. اللہ کی شان میں گستاخی, اس لیے کہ وہ کہتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُ, ہر چیز کے بے پناہ خزانے ہمارے پاس. کیا چاہیے؟ صحت چاہیے, علم چاہیے, عمل چاہیے, اچھی پاکیزہ روزی چاہیے, اولاد صالح چاہیے, اچھا ماحول چاہیے, اچھے دوست چاہیے. لیکن دوستی کا بہت اثر ہوتا ہے, اس لیے حدیثوں میں مثال دی گئی کہ جو عطر بیچنے والے کی دکان میں بیٹھے گا چاہے عطر نہ خریدے نہ لگا لے, لیکن چونکہ عطر کی دکان میں چاروں طرف خوشبو خوشبو ہے, لوگ پوچھتے یار کیا لگایا ہے تو نے, ہاں وہ عطر والے کی دکان سے آ رہا کہ اس نے اثر کیا. اور معمولی سی نجاست کپڑے میں لگ گئی ہو یار کہیں سے بدبو بہت آ رہی, کہیں سے بدبو کہاں سے, اب وہ جس کے لگی تھی وہ اٹھا اس کی لگ رہی, اب وہ جہاں سے جا رہا وہاں بدبو پھیلاتا ہوا جا رہا. اس لیے طلبا میں آپس میں دوستیاں بہت ہوتی ہے, لیکن دوستیاں کاہی کے لیے؟ تکرار کے لیے, آپس میں مذاکروں کے لیے. سبق ایک کو کمزور, ایک کمزور ہے اس کو سبق یاد مشکل سے ہوتا ہے, ایک کو سنتے فوراً یاد, یہ اس کے لیے دوستیاں ہیں. آوارہ گردی کے لیے دوستیاں نہیں ہے. تو ایمان بنتا ہے دعوت سے اور پکتا ہے مجاہدوں سے, ورنہ وہ کچا رنگ جو ایک ہی جولائی میں صاف, کہ سارے سال رہے مدرسے میں ماشاء اللہ پانچ وقت کی نماز اور ایسی شاندار قرآن کہ بوڑھا آدمی تو کھڑے کھڑے تھک جاوے, ورنہ والدین کی چھ مد, ورنہ والدین کے کتنے مد, اجازت بھی دی ہے پانچ مدوں کی اجازت ہے, لیکن کہ یہاں تو یہ سب کیا, قرت بھی ایسی اور رومال بھی ایسا, سب معلوم ہے
جبریل علیہ السلام کی اولاد تھی کیا؟ ہاں یہ ہے تو نہیں تھی تو یہ ہے تو صحیح، تم کو معلوم نہیں ہے، دیکھ لو نا، نواسے بھی ہیں، پوتے بھی ہیں، بیٹے بھی ہیں، کیا کریں؟ اور جب شعبان رمضان میں گئے تو شیطان کی بھی کوئی اولاد تھی، شیطان کی بھی اولاد تھی. آؤ دکھا، آؤ ہم تم کو لے چلتے ہیں، دکھاتے ہیں ابھی محلے میں، یہ بڑے بیٹے ہیں، یہ ان کے نواسے ہیں، یہ انہی کی بولی بولتے ہیں. اسی لیے سب سے زیادہ اثر ہوتا ہے ماحول کا، سردی کے ماحول میں سب کو سردی لگتی ہے، شیخ الحدیث صاحب کو بھی، صدر مدرس کو بھی، محتمیم صاحب کو بھی، استادوں کو بھی، طلباء کو بھی، سب کو لگتی نہیں لگتی، اور گرمی میں سب کو پسینہ. ایسے ماحول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کا ماحول ایسا بنایا تھا کہ ہر محلہ، ہر محلے کی ہر گلی، اور ہر گلی کا ہر گھر، اور ہر گھر کا ہر فرد، مرد بھی، عورتیں بھی، چھوٹے بھی، بڑے بھی، یوں کہتے تھے ہم بچوں کے باپ بعد میں، بیوی کے شوہر بعد میں، شوہر کی بیوی بعد میں، بھائی کا بھائی بعد میں، اللہ کے بندے اور نبی کے امتی سب سے پہلے ہیں. اس لیے جو چاہے ہو جائے، حکم اللہ کا، طریقہ نبی کا، حکم اللہ کا، نبی طریقہ نبی. ہم فرشتے نہیں ہیں، کھائیں گے، پیئیں گے، پہنیں گے، ہنسیں گے، بولیں گے، روئیں گے، سب ہوگا ہمارے ساتھ، لیکن بندے اللہ کے، امتی نبی. اس کی پوری، اس کو زندگی میں جگہ دینے کی مشق کرنے کی، اس کو پکانا ہے. ایمان بنتا ہے دعوت سے، پکتا ہے مجاہدوں اور قربانیوں اور محنت سے. وہ ایمان کی محنت جو 13 سال تک مکے میں فرقے تک کرتے رہے، کبھی بدر، کبھی احد، کبھی خندق، کبھی ذات الرفا، کبھی مجل طرف، پھر یہ بچتا ہے، اس کو بچانا ہے. جیسے وہ سورہ کہف میں ہے نا، یہ کون ہے؟ انہم فتیتون آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذا شطا. 7 سے اصحابہ کا چھوکرے تھے، لیکن 6 بہت بڑے باپوں کے، کوئی وزیر خارجہ کا، کوئی وزیر مالیات کا، کوئی وزیر کون تھا، کوئی بڑے بڑے باپ، وہ سارا کفر کا ماحول. اب لوگ ان کو اللہ نے، انہم فتیتن آمنوا بربہم، یہ کچھ چھوکرے تھے، یہ اپنے رب پر ایمان لے آئے، انہوں نے ایمان کا مزہ چکھ لیا. اب لوگ ان کو لالچ دے رہے، ارے ابا کی گدی جائے گی، ابا کے دھرم پر رہے گا تو گدی ملے گی، ورنہ جائے گی. وہ ایمان اپنی حقیقت کے ساتھ اتنا اتر چکا، ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ جایا میری جوتی کے پاؤں سے، میرے پاؤں کی جوتی سے. ایمان ایمان ہے، چھوڑ نہیں سکتے. نحن نقص علیک نبأهم بالحق، نحن نقص علیک، اللہ کہتا ہے وہ ایسے تھے. لیکن پھر ان کو جب اس ایمان کو بچانے کے لیے نکل گئے تھے اور غار میں، چھوکرے جب سوتے ہیں تو ایسے سوتے ہیں کہ نگراں بیچارہ جگاتا ہی رہتا ہے، او اذان ہو گئی، ابے ابھی اٹھے نہیں، تین 300 سال تک سوئے، کیونکہ بہت مجھے بہت جاگے تھے، بہت سفر کیا. اور جب انگڑائی لی، کروٹ بدلی، تو 9 سال خالی نگران نے اتنا کب اے گئے، نگران بھی گئے، ہم بھی گئے 9 سال تک. لیکن ان کے سونے میں دین پھیلا. ارے بھائی کیا حال ہے، بھوک بھی بہت لگی، 300 سال کی بھوک کیسی ہوتی، پیٹ پیچھے لگ گئے،
فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما چٹاخے دار لانا اچھا خوب مرچیں بھی ہو اور اچھا اس کے اندر تری بھی ہو. سالن کھانے بیٹھتے تو کہتے تری تو ہے نہیں کھالی پانی دے دیا تری بھی ہو اس کا پان. اس نے پیسے دیے میاں صاحب کہاں کے ہو اجے عقل کہاں کے ہیں یہ پیسہ کہاں سے لائے کیوں اس کے اوپر جو سن پڑا ہوا ہے وہ تو 300 سال پرانے کا ہے اور چھو مجھے کیا اچھا یہ تو بتاؤ حال کیا ہے حال ایک سرے سے دوسرے سرے تک ایمان ہی ایمان. یہ سوئر جب مجاہدہ کیا جاتا ہے تکرار کے وقت میں تکرار مطالعے کے وقت میں مطالعہ لیکن مطالعہ وہ باب مفاعلت والا نہیں مطالعے میں تو مطالعہ تو باب مفاعلت سے ہے نا اور مفاعلے کا کس خاصہ کیا ہے مشارکت ہے نہیں. اب استاد عبارت غلط پڑتا ہے مطالعہ کیا تھا واللہ تعالیٰ واللہ تعالیٰ تو وہ کتاب وہ تھی الماری میں مجھے دیکھ رہی تھی میں دیکھ رہا تھا حانس نہیں ہو سکتا کوئی دنیا کا مفتی مجھے میرے خلاف بٹوا تھا ایسے مطالعے سے تو علم آتا ہے. عبارت صحیح ہمارے حضرت رحمۃ اللہ مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ نے ایک دفعہ ہم کو عجیب بات بتائی. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تہجد کی جو وضو شروع ہوتی تھی اس وقت ان حضرات کا سبق شروع ہوتا تھا تہجد کے وقت وضو کے درمیان اور ہمارا حضرت نے فرمایا کہ ہم نے جو پڑھا حضرت یہ کیا تو حضرت نے فرمایا کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہمارے ذمے کیا تھا عبارت صحیح پڑھنا بھی ہمارے ذمے اس کا ترجمہ کرنا بھی ہمارے ذمے اگر عبارت صحیح پڑھی آگے چلو ترجمہ کرو ترجمہ صحیح کیا عبارت میں اگر سمجھ گئے کہ ہے کہیں پھر صحیح کیا سارا پڑھنا پڑھانا ہوں اور ہوں سے ہوا یہ فرمایا تھا. یہاں تو کتاب دیکھنے کی نوبت نہیں ہوتی مطالعہ تو وہی باب مفاعلت سے ہوتا ہے اور حاشیے کے اگر کبھی کسی کو توفیق ہو جائے حاشیہ دیکھنے کے وہ محشی جس نے سارا نچوڑ دیا پورے متن کا خلاصہ دے دیا اگر کبھی کسی کو توفیق ہوئی اللہ کی طرف بھی حاشیہ بھی دیکھ لینا چاہیے تو پہلے نمبر دیکھتا ہے دو نمبر کا حاشیہ تو خاصا لمبا جا رہا ہے. آپ سے ملنا ضرور ہے آپ سے ملنا ضرور ہے اس وقت موقع نہیں ہے پھر ہم کبھی آپ سے مل لیں گے. ہم تو اتنا پڑھنے کے لیے آئے ہیں عقل کنواں میں آپ سے ملیں گے ضرور دنیا بھر کے لوگوں سے ملتے رہیں گے آپ سے ملیں گے ضرور جب امتحان کا اعلان ہوگا نا اللہ پاک دھوکے میں نہیں آتا سارے سال کا آوارہ گردی کرتا رہا اس لیے بہت بڑی نعمت ہے اللہ کا شکر ادا کرو اللہ کا اس نعمت کا شکر ہی یہ ہے کہ اس کو زندگی میں جگہ دینا اور چونکہ امانت ہے تو یہ دوسروں تک پہنچانا اسی کے لیے جمعرات کو بھی 24 گھنٹے کی جماعت جاتی ہے نا اور پھر اب جب جاؤ گے تو مشکات سے لے کے 16 سال کی عمر سے چھوٹے 16 سال کی عمر سے اوپر والے 17-18 والے انہیں شعبان رمضان میں چلا دینا ہے اور باقی وقت میں اپنے یعنی یہ مدرسہ جو ہے اپنے گھر لے جانا ہے. کیا مطلب مدرسے میں جیسے نماز کی پابندی تھی تلاوت کی پابندی تھی اب کل مغرب بعد میں تو ارے یار
اتنا شور مسجد میں، یعنی انہوں نے مجھے بتایا کہ منشا وہ تو جو بچے حفظ کر رہے ہیں وہ اپنا حفظ کر رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، یاسین پڑھ رہے ہیں، اس کا اس کی تو یہ مدرسہ گھروں کو لے جانا ہے، نماز کی پابندی بھی، قرآن کی تلاوت بھی، جیسے استاد کا ادب وہاں ماں باپ کا ادب، جیسے استاد کوئی کام بتاوے تو کرتے ہیں کہ ماں باپ کوئی کام بتاوے تو اسے کرنا ہے، یہ سارا ہے نا. پھر رمضان مبارک ہے اور حفاظ کرام ماشاء اللہ تمہارے اسی مدرسے میں مولانا عبدالرحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے نا، انہوں نے لکھے نا تحفہ تراویح اور تحفہ حفاظ، اور ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے حفاظ کے ایک مرتبہ فرمایا کہ ہم تو جو سنتیں ویتر وغیرہ جو پڑھتے تھے الحمد طرح سے ادھر کا نمٹا دیتے الحمد، فرمایا کہ ایک دفعہ خیال آیا کہ بھائی جب اللہ نے حافظ بنایا، حافظ قرآن ہے تو اب سبق تو سنانا نہیں ہے، حافظ کو سنانا تو اللہ کو سنانا ہے. کیونکہ اس دن سے ہم نے الف لام سے شروع کیا، فجر کی سنتوں سے لے کے عشاء کی ویتر نفلے تک ترتیب سے، ساری عمر اسی ترتیب سے پڑھتے رہے. اور فرمایا کہ اس ترتیب سے جو پڑھے گا اس سے اچھا کسی کو قرآن یاد نہیں ہو سکتا، اور سب سے اچھا یاد ہو. اور یہ ہم نے دیکھا، یہ تو یا تو ماشاء اللہ انگلینڈ میں ہم نے دیکھا، ہمارے جو ناظرہ کے استاد تھے اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے بیٹے انگلینڈ میں وہ نماز پڑھاتے مسجد میں سارے سال ایک ہی ترتیب سے پانچوں نماز، کتنا قرآن یاد ہو. تو حفاظ کے لیے بھی یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب جو شعبان رمضان کی چھٹیاں ہوں گی نا، اس میں پہلے تو وہ تو جماعتیں بنیں گی، یہاں سے تشکیل ہوگی ابھی، اور اس کے بعد برابر جماعتیں جاتی ہیں ماشاء اللہ، دو دورے والے تو وہاں ہیں جو سال کی اور اس کی ترتیب بنائیں گے، تو مدرسہ وہاں لے جانا. اور جب مدرسہ لے جاؤ گے تو جب چلے میں جاؤ گے تو مدرسہ تمہارے ساتھ ساتھ، جس گاؤں میں جاؤ گے، جس مسجد میں جاؤ گے، جہاں سے گزرو گے مدرسہ تمہارے ساتھ، قرآن بھی پڑھ رہے ہو، نماز کی پابندی کر رہے ہو، وضو صحیح کر رہے ہو، آنکھوں کی حفاظت کر رہے ہو، جھوٹ نہیں بول رہے ہو، گالی نہیں بک رہے ہو، کچھ لایانی اور بیکار سے بچ رہے ہو، جب یہ سارا کرو گے تو مدرسہ تو تم جہاں وہی مدرسہ، تم خود ہی مدرسہ. پھر گھر جائیں گے تو اماں بھی ہے، ابا بھی ہے، کتنا بڑا. وبالوالدین احسانا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم ووصینا الانسان بوالدیہ. یا تو اللہ نے اپنے ساتھ کے شرک کو، حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو کہا بیٹا سب سے بڑا پاپ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، کچھ اللہ کرے گا کسی کر دیں گے، کچھ اللہ کرے گا اللہ ہی کریں گے. اور پھر آگے کا اللہ نے وصیت کی ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، ان کا کہا ماننا. اس لیے کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ بیٹھے ہوئے، تین بڑے بڑے گناہ بتاؤں، تین مرتبہ فرمایا. صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول ضرور، فرمایا سب سے پہلے سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے، دوسرا سب سے بڑا گناہ ماں باپ کی نافرمانی، اور تیسرا سب سے بڑا گناہ جھوٹ بولنا یا جھوٹی گواہی دینا. تو یہ سارا ادارہ اسی کا ہے، یہاں اسی کی مشق ہے اور اسی کو کرنا ہے اس سب کے ساتھ. اب یہ کرے گا، نبیوں کو کس نے دیا، پیغمبروں کو کس نے دیا، صحابہ کو کس نے دیا، اور یہ اللہ کو کس نے دیا، شیخ عبد القادر جیلانی کو، سدی شفیع کو، فرید الدین عکار صاحب، اور بایزید بستامی کس نے دیا، اللہ سب کو کس نے دیا،
اللہ وہ اللہ ہے کہ نہیں, وہ تو حی القیوم, الجن والانس يموتون, سب مریں گے, ایک اللہ کی ذات حی قیوم. اس اللہ سے مانگنا, اس کا نام ہے دعا. عمل بھی کرنا, محنت بھی کرنا اور دعا بھی مانگنا. اس کے لیے یہ مشکات والوں سے اور وہ 16 سال سے اوپر کی جو عمر والے ہیں ان سے یہ کہتے ہیں, شعبان رمضان میں چلا کون دے گا, وہ ذرا کھڑے ہو جائے. مشکات والے, مشکات میں کتنے ہیں, مشکات میں کتنے ہیں, مشکات میں کتنے بچے ہیں, تین جماعت, کتنے کتنے بچے ہیں, ایک میں 80, دوسرے میں 270 ہیں, 270. بھائی کوئی بات نہ کرے, صرف مشکات 16 سال سے اوپر کی عمر والے, شعبان رمضان میں چلے میں جانا ہے انشاءاللہ. اس علم پر خود بھی عمل کرنا ہے اور جس گاؤں جس جہاد جائیں گے وہاں اس کا ماحول بنائیں گے. وہ ذرا کھڑے ہو جاؤ, اب زیادہ دیر مت کرو, ابھی تمہارے کھانے کی گھنٹی بجے گی, جلدی سے کھڑے ہو جاؤ. چلے میں جائیں گے, 16 سال سے اوپر کی عمر والے, مشکات کے ہوں, ہدایہ کے ہوں, اشر وقایا کے ہوں, ہو سکتا ہے قدری میں بھی کوئی ایسے ہوں, سب کھڑے ہو جاؤ. باتیں مت کرو, شور مت کرو, صرف کھڑے ہو جاؤ. آپ کو دیکھتے ہیں, ایک کنارے پر لے کے چلے جاؤ, آپ ادھر آ جاؤ, خیال خلا کی طرح آ جاؤ, بیٹھو وہاں چلے جاؤ, وہ دیوار کے پاس چلے جاؤ, وہ ادھر چلے جاؤ, آپ لوگ بھی آ جاؤ, سب ادھر سے بھی ادھر آ جاؤ, بھائی جلدی چلو, جلدی آ جاؤ, آپ لوگ آ جاؤ, آ گیا, آپ لوگ چلے جاؤ. اب باقی جتنے ہیں 16 سال سے کم عمر جن کی ہے وہ ذرا بیٹھے رہو, مجھے ایک بات کہنی ہے. بھائی آپ لوگوں سے یہ کہنا ہے, ابھی عمر چھوٹی ہے آپ کی, اس لیے جماعت میں تو جائیں گے, لیکن جیسے مہینے کے 3 دن کی جماعت ہے نہیں, تو آپ تو جب آپ تو جائیں گے نہیں, لیکن آپ کے بڑے بھائی ہیں, آپ کے ابا ہیں, چچا ہے, وہ مسجد کی جماعت کے ساتھ جو 3 دن کے, آپ ان کے ساتھ جائیں گے اور آپ خود تیار کریں گے ابا کو بھی, چچا کو بھی, بڑے بھائی کو بھی, جس 3 دن میں جانا ہے آپ جائیں گے تو ہی میں جا سکوں گا, آپ کے اس سے وہ تیار, پورے گھر میں آپ جیسے یہاں مدرسے میں 5 نمازیں جماعت سے پڑھتے ہو نا, وہاں بھی اپنے گھر پر 5 نمازیں خود پڑھنی ہے جماعت سے, اور گھر میں اماں ہے, دادی ہے, بھابھی ہے, بہن ہے, بھائی ہیں, اگر کوئی کہیں سستی کر رہا ہو تو ان کو کہ بھائی نماز تو حضور کے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, نماز تو ایمان کے بعد کا سب سے پہلا رکن ہے, پیار کے ساتھ, ادب کے ساتھ پورے گھر میں 5 نمازوں کے اہتمام کا ماحول بنے. اچھا یہ بتاؤ تمہارے میں سے کس کے گھر میں فضائل اعمال اور فضائل صدقات کی کتاب ہے, یہ ذرا بتاؤ. اچھا تو بہت سارے ہیں, اچھا رکھ دو. ایک کام تیسرا یہ کرنا ہے, جو قرآن یہاں پڑھتے ہو اس قرآن کی پابندی کرنی ہے, ماں بہن جو بھی ہیں ان سے بھی, اور یہ فضائل اعمال اور فضائل صدقات کی تعلیم, رمضان مبارک آ جائیں تو فضائل رمضان ہے نہیں, اس کو اس کی تعلیم گھروں میں آپ کے ذریعے انشاءاللہ شروع ہوگی, اور بہت سی گلیوں میں تو ہو ہی رہے ہوگی, تو آپ کے آپ پھر جب 3 دن میں جاؤ گے یا آپ کی مسجد میں کوئی جماعت آئے گی, اس جماعت کے ساتھ آپ کو بیٹھنا ہے, ان کا ان کے ساتھ سورہ فاتحہ, قرآن,
التحیات دعائے جو ہے اس کے مذاکرے ہوں گے. تو انشاءاللہ یہ آپ گویا آپ کے ساتھ مدرسہ آپ کے ساتھ جائے گا آپ کے گھروں کو. کرو گے کرو گے. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا مقبولا ورزقا حلالا طيبا واسعا وخلقا مستقيما وهدى قيما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. پروردگار تمام دینی درسگاہوں کی، مدارس کی، مکاتب کی، مساجد کی، مشائخ کی، علماء کی، عوام کی، اے اللہ امت کا عقائد کی، عبادات کی، اخلاق کی، معاشرت کی، جانوں کی، مالوں کی، عصمت آبرو کی ہر شش جہت سے پوری پوری حفاظت فرما، پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ یہ بچے جو تیار ہو رہے ہیں شعبان رمضان کا چلہ دینے، ان کو قبول فرما، آسان فرما. اور باقی جو چھوٹی عمر کے ہیں اے اللہ ان کے ہاتھوں گھروں میں، گلیوں میں، محلوں میں اے اللہ ماحول بنوا دے اور سب کو اپنا سچا بندہ اور نبی کا سچا غلام امتی بنا دے. اے اللہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی دعائیں مانگی آپ کی دعائیں خیر پوری پوری، جو خیر آپ نے مانگی وہ ساری ہمیں، ہمارے ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچوں کو اور پوری امت کو مرحمت فرما. جن مصیبتوں، آفتوں، بلاؤں سے آپ نے پناہ چاہی اس سے ہمیں اور پوری امت کو اپنی پناہ میں لے لیں، پوری امت کو اپنی پناہ میں لے لیں. اے اللہ نعمتوں کی جتنی ناقدری ہوئی معاف فرما دے. اے اللہ جو عمل خیر تیری توفیق سے ہو اس کو قبول فرما دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. آمین آمین آمین. سبحان ربك رب العزة عما يشركون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.